बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि मैं लंदन में वकालत करता था तो एक ईसाई खातून लेडी बार्नस इसका नाम था, वो मुकदमात लेके मेरे पास आती थी। लेडी बार्नस एक होटल चलाया करती थी। इसका खामद फौज में मुलाजिम था। इकबाल फरमाते हैं कि एक दिन वो खातून फिर किसी केस के सिलसिले में मेरे पास आई तो इसने नकाब ओढ़ा हुआ था, बुर्का किया हुआ था। इससे पहले मैंने इसे कभी भी नकाब में नहीं देखा था, तो मेरे लिए ये एक हैरानगी वाला लम्हा था। चूंकि इसने नकाब ओढ़ा हुआ था तो कहते हैं वो निशानी क्योंकि अहले इस्लाम की थी तो मुझे तजस्सुस हुआ। मैंने कहा लेडी बार्नस खैरियत है, आपने बुर्का पहना हुआ है। तो वो कहने लगी इकबाल मुझे पक्का यकीन था कि आप जरूर पूछेंगे। फिर इसने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हो गई हूँ। मैंने फौरन कहा कि आपका शोहर तो फौज में मुलाजिम है, फौजी के लिए मजहब बदलना और फिर मुल्की कानून और ये चीजें। तो कहने लगी उसने मुझे क्या कहना था, वो खुद कलमा पढ़ चुका है। तो कहते हैं मैं और मुतजस्सिस हुआ। फिर वो केस की बात करती तो मेरा तजस्सुस और बढ़ गया। मैंने कहा तू केस छोड़, ये बता कलमा कैसे पढ़ा। तो कहने लगी इकबाल असल बात यह है कि मैं बे औलाद हूँ, जबकि खामद भी बड़े अच्छे पैसे कमाता है। मैं खुद भी होटल चलाती हूँ, पर डिप्रेशन और टेंशन और बिला वजह की परेशानियां जान नहीं छोड़ती। ये टेंशन और डिप्रेशन का मुझे अरबी में तर्जमा कोई नहीं मिला। डिप्रेशन और टेंशन का अरबी तर्जमा ढूंढने की बहुत कोशिश की लेकिन नहीं मिला। मुझे अरबी लुगत के अंदर इनके मानी नहीं मिले। मुझे लगता है कि उस जमाने में ये चीजें थी ही नहीं, होती तो इनका कोई नाम वगैरह जरूर होता। मुझे यकीन हो गया है कि ये आज के दौर की ही परेशानियां हैं। ये टेंशन डिप्रेशन हम लोगों के खुद पैदा किए हुए हैं। खामखा की ख्वाहिशात और बड़े ख्वाब देखकर एक हद से ज्यादा उम्मीदें बांधकर फिर लेडी बार्नस ने मुझे मुखातिब करते हुए कहा कि इकबाल मुझे बहुत टेंशन डिप्रेशन रहती थी, हर वक्त बड़ी मैं परेशान रहती थी। मेरे साथ एक अजीब वाकया हुआ कि मेरे होटल में एक बाबा खान नामी बुजुर्ग काम करते थे। बूढ़े आदमी थे, 70 साल के करीब उम्र थी। इनका एक बेटा था, एक बहू थी, एक पोता था। लेकिन इस बूढ़े बुजुर्ग का बेटा बेचारा बीमार रहता था, तो लिहाजा वो खुद मजदूरी करते। एक दिन मैं अपने होटल पर थी कि बाबा खान मेरे पास आए, कहने लगे 4 दिन की छुट्टी चाहिए। तो मैंने कहा खैरियत है। कहने लगे मैडम मेरा बेटा फौत हो गया है। इकबाल कहते हैं कि बाप का जनाजा पढ़ना आसान है, बेटे का जनाजा उठाना बड़ा मुश्किल काम है। मैं कुछ लिख रही थी, मेरे हाथ से कलम गिर गया। मैंने खुद गाड़ी भेजी, बाबा जी गाँव चले गए जहाँ वो रहते थे। ये ईसाई औरत कहती है 2-3 दिन के बाद मैं और मेरा शोहर बाबा खान के गांव गए। हम रास्ते में बातें कर रहे थे कि क्या ताजियत करेंगे। एक ही बेटा था और कोई रिश्तेदार भी नहीं, इसकी तो कुल कायनात उजड़ गई। जब हम गए तो वो टूटी फूटी चटाई पर बैठा था। कुछ लोग करीब थे। हमने जाके बाबा से कहा आप मुसलमान हैं, हम आपको क्या नसीहत करेंगे, एक ही तो बेटा था, किस तरह हम आपको तसल्ली दे सकते हैं। उसने आंखें खोल ली, बूढ़ी आंखों में ईमान की रोशनी थी। कहने लगे बीबी क्या ताजियत की बात करती हो, मैंने कोई पैसे जमा करा के बेटा लिया था, खुदा ने फजल से दिया था, अदल से ले लिया। मैं अपने रब के फैसले से बड़ा राजी हूँ। अल्लाह अकबर। वो खातून कहती है कि मैंने बाबा जी से कहा कि चलो 1 महीने की छुट्टी कर लो। तो कहने लगा कि नहीं, मैं मुसलमान हूँ, मेहनत की रोटी खाता हूँ, मैं इंशाल्लाह 2-3 दिन के बाद वापस आ जाऊंगा। कहती है वो चंद दिन के बाद आ गया। अल्लाह की कुदरत के अभी 2-3 माह ही गुजरे थे कि फिर आ गया। कहने लगा मैडम छुट्टी चाहिए कुछ दिनों के लिए। मैंने कहा खैरियत है। कहने लगा वो मेरी बहू भी फौत हो गई हार्ट अटैक से। ये कहती है अब मैं तड़प गई और ईसाई होके मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने कहा घर का दरवाजा बंद हो गया, अब ये बेचारा क्या करेगा। कहते हैं हम फिर 2-3 दिन के बाद ताजियत के लिए गए। वो फिर टूटी हुई चटाई पर बैठा जमीन पर कुछ बना रहा था। कहती है मैं करीब गई। मैंने कहा बाबा अब तो तसल्ली आपने खुद ही करनी है। इसने आसमान की तरफ देखा तो कहने लगा बेटी कोई परेशानी नहीं है, मेरा बेटा बगैर शादी के भी तो फौत हो सकता था, बस मेरे मालिक ने जब चाहा जैसा चाहा हुआ। मैं इंशाल्लाह 2-4 दिन के बाद आ जाऊंगा। ये मेरा 4-5 साल का पोता है, अब ये स्कूल में दाखिल हुआ है, मैं साथ ले जाऊंगा। वहां मेरे साथ ऊपर क्वार्टर में जहां मैं रहता हूँ ये भी वहां रह लेगा। बाबा जी वापस आ गया। कभी कभी मैं छत पर खड़े होकर देखती कि दादा घोड़ा बना हुआ है। वो सवेरे सवेरे उठता, इसे स्कूल छोड़ के आता, शाम को लेके आता, बहुत प्यार करता था। तीसरी मंजिल पर
ہم نے ایک کوارٹر دیا ہوا تھا، وہاں دادا پوتا رہتے اور یہ دادا اپنے پوتے کو بہت زیادہ خوش رکھتا، حتیٰ کہ اپنے پوتے کو اپنے ماں باپ کی کمی محسوس نہ ہونے دیتا، اس کی ہر چھوٹی موٹی خواہش کو پورا کرنے کی پوری کوشش کرتا، اور اس بچے کو ایک بزرگ نہیں بلکہ اپنا ایک چھوٹا سا دوست بچہ بن کے اس کے ساتھ رہتا تھا۔ ایک بار پوتا اوپر والی منزل پر کھیل رہا تھا کہ اس کا پیر پھسلا، وہ گردن کے بل زمین پر گرا۔ مجھے خبر ہوئی تو میں نے دوڑ کے ایمبولینس منگوائی۔ خون سے لتھڑے ہوئے اس بچے کو دادا نے اپنی گود میں رکھا، اور جب ہم ہسپتال کی طرف گئے تو اسرائیل پہلے آ گئے۔ اس نے دادا کی گود میں دم توڑ دیا، پھر اس نے اسے اپنے ہاتھوں سے غسل دیا اور اس نے اپنے ہاتھوں سے قبر کھود دی۔ مٹی ڈالتے ہوئے کہنے لگا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مٹی ڈال کے جب وہ واپس پلٹا تو میں اسے بازوؤں سے پکڑ کر اسے اپنے منہ کے قریب لائی، اور میں نے اسے کہا کہ بابا جی اب تو آپ ٹوٹ گئے ہوں گے، سب بکھر گیا ہے۔ تو اس نے ہاتھ جھاڑے اور آنسو جھٹک دیے، کہنے لگا، میڈم کیوں؟ میرے اندر کوئی عقیدہ نہیں، میں کوئی لاوارث ہوں، میرا کوئی رب نہیں، میں کیوں پریشان رہوں گا؟ میں تو پکا ہوا پھل ہوں، تھوڑے دن گزرنے کے بعد میں بھی قبر میں جاؤں گا، اور جب جنت میں جاؤں گا تو اللہ تعالیٰ میرے بیٹے سے بھی ملاقات کرائے گا، میرے پوتے سے بھی ملاقات کرائے گا، میں اپنے رب کی رضا پر بڑا راضی ہوں۔ وہ خاتون کہتی ہے، میرا اور میرے شوہر کا کلیجہ پھٹنے لگا۔ میں نے کہا، بابا یہ جذبہ کہاں سے ملتا ہے، یہ سکون کہاں سے آتا ہے؟ کہنے لگے، تم نے یہ سکون لینا ہے؟ میں نے کہا، ہاں، کون نہیں چاہے گا کہ دنیا اور آخرت دونوں میں سکون ہی سکون ہو؟ تو بابا خان کہنے لگا، آپ لوگ بھی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لو، اللہ تجھے سکون عطا کرے گا۔ پھر میں نے یعنی لیڈی بارنس اور اس کے شوہر نے بھی کلمہ پڑھ لیا۔ ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے لیڈی بارنس سے کہا کہ بے شک آپ نے دنیا و آخرت دونوں جہانوں کا سکون حاصل کر لیا۔ یہ کلمہ واحد وہ کلمہ ہے کہ جس سے نہ صرف دنیا بلکہ آخرت بھی سنورتی ہے، مرنے کے بعد کی زندگی بھی نکھر جاتی ہے، اور انشاءاللہ اللہ آپ کو اور آپ کے شوہر کو اس کلمہ کے اوپر مرتے دم تک قائم رکھے اور اس کے احکامات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ آپ دنیا اور آخرت میں سرخ رو ہوں گی۔ پھر یہ میاں بیوی پکے سچے مسلمان ہو گئے اور اپنی باقی کی زندگی دائرہ اسلام میں رہ کر اللہ محمد کے بتائے ہوئے طور طریقے پر گزاری، اور حتیٰ کہ ان کی آنے والی نسل بھی مسلمان رہی۔ یہ تھی ایک مسلمان کی شان۔ مسلمان کہلانا اور بننا آسان سا محسوس ہوتا ہے، لیکن حق اور سچ پر چلنے والا سچا مسلمان بننا مشکل کام ہے۔ صرف کلمہ پڑھ لینے سے آپ نام کے تو مسلمان ہو جاتے ہیں، لیکن اپنے عمل سے دنیا کو مسلمان بن کر دکھانا ہی اصل مسلمان ہونے کا حق اور فریضہ اول ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو حقیقی معنوں میں سچا مسلمان بنائے۔ سرزمین ہند پر اللہ تعالی نے جن اولیاء کرام کو پیدا فرمایا، ان میں سے ایک حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ بھی ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ کا نام محمد اور القابات شیخ المشائخ، سلطان المشائخ، نظام الدین اور محبوب الہی ہیں۔ حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ ساری دنیا سے بے نیاز ہو کر ایک ویران علاقے غیاث پور قیام پذیر تھے۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں آج بستی حضرت نظام الدین اولیاء کا شاندار علاقہ ہے۔ اس وقت غیاث پور ایک چھوٹا سا گاؤں تھا۔ یہ حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ اور ان کے ساتھیوں کے افلاس کا وہ زمانہ تھا کہ تین دن روٹی کا ایک لقمہ بھی میسر نہیں آتا تھا۔ اگر کبھی کچھ حاصل ہو جاتا تو آپ سب سے پہلے اپنے خدمتگاروں کو کھلاتے۔ غیاث میں ایک بوڑھی عورت بھی حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کی ہمسایہ تھی اور آپ سے بے حد عقیدت رکھتی تھی۔ اس بوڑھی عورت کا یہ کام تھا کہ صبح سے شام تک رسی بنتی اور پھر دوسرے دن قریب کی آبادی میں جا کر اس رسی کو فروخت کر دیتی۔ پھر 4 پیسے جو حاصل ہوتے جوں کا آٹا اور تھوڑی سی ترکاری خرید لاتی۔ اس کے بعد چند روٹیاں پکا کر حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں پیش کر دیتی تھی۔ پہلی بار جب ان ضعیف خاتون نے اس طرح عقیدت کا مظاہرہ کیا تو حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ نے یہ کہہ کر وہ روٹیاں قبول کرنے سے انکار کر دیا کہ اس غذا سے تو خود تمہارا پیٹ بھر نہیں سکتا، پھر ہم لوگ تمہارے ناتواں کاندھوں پر اپنے رزق کا بوجھ کیوں ڈالیں؟ ہم اللہ کے لیے عبادت کر رہے ہیں تو پھر اللہ ہی ہمارا رازق ہے اور دوسری ضروریات کا کفیل بھی۔ حضرت محبوب الہی رحمت اللہ علیہ کا جواب سن کر بوڑھی عورت گریہ وزاری کرنے لگی کہ مجھے اپنی خدمت سے محروم نہ فرمائیے، میرے نامہ اعمال میں اس کے سوا کچھ بھی نہیں۔ ضعیف خاتون کے لہجے میں اس قدر خلوص اور چہرہ اداس تھا کہ حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ انکار نہ کر سکے اور پکی ہوئی روٹیاں قبول فرما لی۔ اب یہ اتفاق تھا یا قدرت کی مصلحت کہ وہ خاتون کئی دن رسیاں تیار کر رہی تھی، مگر 4 روز تک کوئی خریدار نہیں ملا۔
حضرت نظامالدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے درویشوں کی طرح وہ خاتون خود بھی 4 دن سے بھوکی تھی۔ حضرت نظامالدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ سے عقیدت کا یہ حال تھا کہ وہ اپنی تکلیف کو بھول گئی تھی اور ہر وقت اس فکر میں رہتی تھی کہ اللہ تعالیٰ کسی طرح چند روٹیوں کا انتظام کر دے اور یہ مردان خدا ان روٹیوں سے روزہ کشائی کر لے۔ بالآخر 5ویں دن کسی شخص نے اس خاتون سے ایک رسی خرید لی۔ خاتون بہت خوش تھی کہ آج فاقہ کشی کا تسلسل ٹوٹ جائے گا۔ رسی فروخت کرنے کے بعد جو رقم حاصل ہوئی وہ محض اتنی تھی کہ اس سے 1 سیر جو کا آٹا خریدا جا سکتا تھا۔ خاتون نے یہ لیا اور جب عصر کا وقت آیا تو انہوں نے وہی سیر بھر آٹا حضرت نظامالدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ حضرت نظامالدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کچھ دیر تک سوچتے رہے، پھر مولانا کمال الدین یعقوب رحمۃ اللہ علیہ کو حکم دیتے ہوئے فرمایا، یہ نظر خلوص ہے، اسے قبول کر لو اور آٹے کو دیگ میں ڈال کر پکنے کے لیے رکھ دو۔ حضرت شیخ کمال الدین یعقوب رحمۃ اللہ علیہ نے پیر و مرشد کے حکم پر عمل کرتے ہوئے جوں کے آٹے کو دیگ میں ڈال دیا اور پھر زیادہ مقدار میں پانی بھر دیا۔ اس کے بعد آگ دہکا دی گئی۔ ایسا کرنے سے حضرت نظامالدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا مقصد یہ تھا کہ اگر آٹے کے علاوہ غیب سے کچھ اور حاصل ہوا تو اسے بھی دیگ میں ڈال کر پکا لیا جائے گا۔ اس طرح غذا کی مقدار بڑھ جاتی، ورنہ اگر روٹیاں پکائی جاتی تو 1-2 نیوالوں سے زیادہ خوراک کسی درویش کے حصے میں نہ آتی۔ آگ کے شعلے بھڑکتے جا رہے تھے اور پانی ابلتا رہا۔ اسی اسنا میں ایک گدڑی پوش فقیر کہیں سے گھومتا ہوا آیا اور نعرہ زنی کرنے لگا، اگر کسی کے پاس کچھ ہے تو وہ اسے فقیر کے سامنے پیش کرے، آج فقیر بہت بھوکا ہے، جلدی کرو اور اس کی بھوک مٹا دو۔ درویش نعرہ زنی کرتے ہوئے کمال الدین یعقوب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آیا۔ کمال الدین یعقوب رحمۃ اللہ علیہ اس دیگ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ نزدیک آ کے درویش نے پھر صدا لگائی، اگر کچھ ہے تو کھانے کو دے، دیگ کو بند کیوں کر رکھا ہے، اس کا منہ کھول دو۔ حضرت مولانا کمال الدین یعقوب رحمۃ اللہ علیہ نے غور سے اس گدڑی پوش فقیر کو دیکھا۔ درویش کا لباس پھٹا ہوا بھی تھا اور میلا بھی تھا، اس کی داڑھی بے ترتیب تھی، وہ اپنی ظاہری حالت سے کوئی مجذوب معلوم ہوتا تھا۔ مولانا کمال الدین یعقوب رحمۃ اللہ علیہ جس منزل کے مسافر تھے وہاں کسی انتشار اور جذب و مستی کا دخل نہیں تھا۔ حضرت کمال الدین یعقوب رحمۃ اللہ علیہ نے گدڑی پوش فقیر کو ایک نظر دیکھا اور اٹھ کر حضرت نظامالدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضرت نظامالدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ اس وقت کچھ پڑھ رہے تھے۔ مولانا کمال الدین یعقوب رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے سامنے دستے بستہ کھڑے دیکھ کر آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے یہاں آنے کا سبب دریافت کیا۔ ایک مرد درویش بہت بھوکا ہے۔ مولانا کمال یعقوب رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کیا، اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کچھ کھائے پیے بغیر نہیں جائے گا، مولانا آپ کو اس میں کیا اعتراض ہے؟ حضرت نظامالدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے ایک عارفانہ تبسم کے ساتھ فرمایا، اس میں تو وہ درویش بھی حصہ شناس ہے، ہم تو محض منتظم ہیں، مخلوق خدا کو کھلانے ہی کے لیے بیٹھے ہیں۔ ان درویش سے بھی کہہ دو کہ ابھی کھانا پک رہا ہے، جیسے ہی تیار ہوگا سب سے پہلے انہی کی خدمت میں پیش کیا جائے گا۔ مرشد کا حکم سن کر مولانا کمال الدین یعقوب رحمۃ اللہ علیہ واپس تشریف لے گئے اور اجنبی درویش کے سامنے حضرت نظامالدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ دہرا دیے۔ گدڑی پوش فقیر بھوک سے بے قرار تھا، شدید حالت اضطراب میں کہنے لگا، میرے پاس وقت نہیں ہے، میں انتظار نہیں کر سکتا، اپنے شیخ سے کہیے کہ کھانا جس حالت میں موجود ہے دے دیں، بلکہ زیادہ اچھا یہ ہے کہ وہ خود ہی مجھے کھانا کھلائیں۔ یہ کہہ کر وہ گدڑی پوش فقیر وہاں سے ہٹا اور کچھ فاصلے پر جا کر بیٹھ گیا۔ مولانا کمال الدین یعقوب رحمۃ اللہ علیہ کچھ دیر تک حیرت و سکوت کے عالم میں اس گدڑی پوش فقیر کو دیکھتے رہے، پھر جھجکتے ہوئے دوبارہ پیر و مرشد کی خدمت میں حاضر ہوئے اور درویش کی خواہش منو من بیان کر دی۔ وہ لمحات بڑے عجیب تھے جب مولانا کمال الدین یعقوب رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت نظامالدین رحمۃ اللہ علیہ کو اپنی نشست سے اٹھتے ہوئے دیکھا۔ حضرت شیخ نہایت جذب و شوق کے عالم میں فرما رہے تھے، میزبان کے لیے مہمان کی تواضع فرض ہے، مگر اس سے بھی بڑھ کر فرض یہ ہے کہ مہمان جس طرح بھی خوش ہو اسے خوش کیا جائے۔ یہ کہہ کر حضرت محبوب الہی نظامالدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ تشریف لے گئے، جہاں وہ گدڑی پوش کھانے کے انتظار میں بیٹھا تھا اور سامنے دیگ پک رہی تھی جس میں سیر بھر جوں کے آٹے کے سوا کوئی دوسری کھانے کی چیز شامل نہیں تھی۔ حضرت نظامالدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھ کر وہ درویش کھڑا ہوا اور مسکرانے لگا، شیخ اللہ تمہیں خوش رکھے، آج بہت بھوک لگی ہے اس لیے تمہارے دروازے پر چلے آئے، اب تم اپنے ہاتھ سے اس فقیر کو کچھ کھلاؤ۔ حضرت محبوب الہی نظامالدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے دیگ کے قریب جا کے دیکھا، پانی اس طرح ابل رہا تھا کہ اگر اس کا ایک قطرہ بھی انسانی جسم پر گر جاتا تو کھال جلس کر رہ جاتی۔ اس صورتحال کے پیش نظر حضرت نے فرمایا، آپ نے مجھ فقیر کو میزبانی کی سعادت بخشی،
मगर खाना अभी गर्म है, थोड़ा सा इंतजार कर ले। शेख अब इंतजार नहीं। दरवेश बहुत ज्यादा मुस्तरिक नजर आ रहा था। तुम इस आग की बात कर रहे हो, मेरे शिकन में जो आग लगी है वो इससे भी फजों तर है। बस तुम देग उठाकर मेरे सामने लाओ। हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने कुछ फरमाया, फिर आस्तीनें चढ़ाई और एक मोटे कपड़े से देग के दोनों किनारे पकड़ लिए। पीरो मुर्शिद के इस अमल को देखकर मौलाना कमालुद्दीन याकूब रहमतुल्लाह अलैह आगे बढ़े, मगर हजरत महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह ने इन्हें यह कहकर रोक दिया कि मेजबान को मेहमान की मर्जी का लिहाज रखना चाहिए और हमारा मेहमान यही चाहता है कि मैं अपने हाथों से इसकी तवाज़ो करूं। इसके बाद हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह देग उठाकर इस दरवेश के पास ले गए। मौलाना कमालुद्दीन याकूब रहमतुल्लाह अलैह को गुदड़ी पोश की यह अदा सख्त नागवार गुजरी थी कि इसने अपनी जगह से हरकत तक न की और इस तरह बैठा रहा जैसे खानका के लोग इसके खिदमतगार हों। इसके साथ ही मौलाना याकूब रहमतुल्लाह अलैह ने यह भी महसूस किया कि हजरत महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह की पेशानी मुबारक पर नागवारी के शिकन तक न थी, बल्कि आप देग उठाते वक्त बहुत मसरूफ नजर आ रहे थे। हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह देग लेकर इस दरवेश के करीब पहुंचे तो वो भूख की शिद्दत से इस कदर मुस्तरिब हुआ कि इसने उबलते हुए पानी में बेझिझक अपना हाथ डाल दिया। हजरत महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह इसे मना करते रह गए, मगर दरवेश बार बार देग में हाथ डालता और फिर जौ के रकीक आटे को मुंह में रख लेता। गुदरी पोश ने यह अमल 3 बार दोहराया, फिर इसने देग को उठाकर जमीन पर मार दिया। वो देग दरअसल मट्टी का एक बड़ा मटका था जो जमीन पर गिरते ही टूट गया। हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह निहायत सब्र सुकून दरवेश की इस इज़्तिरारी हरकत को देखते रहे, मगर मौलाना कमालुद्दीन याकूब रहमतुल्लाह अलैह खामोश न रह सके। मेहमान ने यह क्या किया? मौलाना के लहजे से तलखी का रंग नुमाया था। तुम्हें मालूम भी है कि इस पानी जैसी गजा से कुछ और बंदगाने खुदा भी रोजा कुशाई करते। अफसोस तुमने दूसरों की भूख को नजरअंदाज कर दिया। तुम नहीं जानते कि दरवेशाने खुदा कितने दिन के फाके से हैं। मैं अल्लाह के हुक्म से यह बात जानता था, मगर क्या करता, मेरे लिए अल्लाह का यही हुक्म है। दरवेश बड़ी नागवारी की आलम में बोल रहा था। मुझसे यह कहा गया था कि मैं इस देग को तोड़ दूं। ये कहकर गुदड़ी पोश हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के करीब आया और निहायत मोहब्बत आमेज नजरों से देखते हुए कहने लगा, शेख निजामुद्दीन, तुम्हें बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ने नेमते बातनी बख्शी और मैंने तुम्हारी फाका कशी की देग को तोड़ दिया। अब तुम सुल्तान जाहिरी भी हो और सुल्तान बातनी भी। ये कहकर वो तेज कदमों से वापस चला गया और थोड़ी दूर जाकर गायब हो गया। मौलाना कमालुद्दीन याकूब रहमतुल्लाह अलैह हैरत से अपने पीर मुर्शिद की तरफ देखने लगे। हजरत महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मुरीद की हैरत दूर करने के लिए फरमाया, मौलाना, अल्लाह की कुदरत भी लामहदूद है और उसका करम भी इंसान आजिज है कि वो तौफीक इलाही के बगैर कुछ समझ नहीं सकता। हम नहीं जान सकते कि किस बेस में कौन है। आओ अपने अल्लाह का जिक्र करें कि तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं। इस गुदड़ी पोश दरवेश ने हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को सुल्तान ज़ाहिरी व बातनी कहकर पुकारा था, इसलिए आपका एक लक़ब सुल्तान अल मशाइख भी है। अभी कुछ वक्त ही गुजरा के रोजा खोलने के लिए एक मजजूब बड़े देगचा में बुना हुआ गोश्त और रोटियां लेकर हाजिर हुआ, जिससे सब ने पेट भरकर खाना खाया।